अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? होप सो आपकी ज़िंदगी बहुत अच्छी गुजर रही होगी और आपका रमज़ान भी बहुत ज़बरदस्त गुजर रहा होगा। कल एक इंसिडेंट हुआ सियालकोट के अंदर, जहां पर हमारी मोहतरमा फिरदौस आशिक अवान साहिबा ने हमारी जो असिस्टेंट कमिश्नर साहिबा हैं उनके साथ बदतमीज़ी की। उनको डांटा गया। सोशल मीडिया पे ट्रेंड्स चल रहे हैं कि किसकी गलती थी, किसने गलत किया और किसने सही किया, और वहाँ पर आपको मिले जुले रुझान मिलेंगे। मेरा ये नज़रिया है कि फिरदौस आशिक अवान साहिबा ने बहुत गलत काम किया। क्यों? उसकी कुछ रीज़न्स हैं मेरे पास, कुछ जस्टिफिकेशंस हैं। जो मैं बात कर रहा हूँ उसकी मेरे पास जस्टिफिकेशन भी है। एक पाकिस्तानी अपनी ज़िंदगी के 14 साल लगाता है ग्रेजुएट होने के लिए। उन 14 साल की तालीम के बाद उसको मुकाबले का इम्तिहान पास करना पड़ता है, जिसको हम CSS का नाम देते हैं, सिविल सुपीरियर सर्विसेज। 14 साल की तालीम, मुश्किल पेपर्स पास करके और उसके बाद मुकाबले का इम्तिहान पास करना। पाकिस्तान में स्पेसिफ़िकली CSS के पेपर पास करने का मतलब है कि आप पाकिस्तान में बहुत लाइक फाइक इंसान हैं और आपका शुमार पाकिस्तान के उन चंद लाइक लोगों में होता है, चंद उन ज़हीन लोगों में होता है जो पाकिस्तान को चला रहे हैं। हमारी ब्यूरोक्रेसी, जिसको पूरी दुनिया में माना जाता है, आज इस नहज पे बात आ गई है कि लोग इस बात से खुश हो रहे हैं कि असिस्टेंट कमिश्नर को डांटा गया है। दूसरी तरफ कुछ लोग वो भी हैं जो ये कह रहे हैं कि ये चीज़ गलत हुई है। अब मैंने जैसे पहले आपको कहा कि फिरदौस आशिक अवान साहिबा ने जो किया वो गलत किया। उसकी जस्टिफिकेशन ये है कि देखिए, जो आपका बॉस होता है ना, कोई भी लीडर होता है, उसके अंदर सबसे पहली क्वालिटी ये होती है कि वो आपकी गलती को कभी भी पब्लिकली हाईलाइट नहीं करता, आपको पब्लिकली कभी भी डांटता नहीं है, आपको पब्लिकली कभी भी गलत अल्फाज नहीं बोलता। आपको लीडर के अंदर सबसे मेन बात यही होती है कि वो अपने मातहत जो लोग होते हैं उनको हमेशा उनकी जो अच्छी चीज़ें होती हैं वो पब्लिकली हाईलाइट करता है। ऐसा नहीं करता कि कोई भी उसके अंदर गलत चीज़ है, कोई भी उसके अंदर जो उसकी पर्सनैलिटी के अंदर एक नेगेटिव पॉइंट है उसको हाईलाइट किया जाए, या उससे कोई गलती होगी है तो उसको पब्लिकली हाईलाइट किया जाए और उसको इंसल्ट की जाए। अब बात आ गई फिरदौस आशिक अवान साहिबा की कि वहाँ पर जो सिनेरियो क्रिएट हुआ उसकी रीज़न क्या थी। देखिए, पाकिस्तान में एक कल्चर है कि लोगों को चीज़ समझाने के लिए पूरी दुनिया को बतानी पड़ती है। फिरदौस आशिक अवान साहिबा ने जो काम किया उसका मकसद ना तो कोई बेहतरी था, ना वो कोई अवाम की बेहतरी करना चाह रही थी, ना वो असिस्टेंट कमिश्नर को कुछ डिग्रेड करना चाह रही थी। उनका मकसद सिर्फ इतना था कि वो लोगों को ये बता सकें कि हमारी गवर्नमेंट और हम लोग बहुत ज़्यादा काम कर रहे हैं, जबकि ऐसा कुछ भी नहीं है। ये सब कुछ करके लोगों ने या फिरदौस आशिक अवान साहिबा ने एक बंदे को हिट करके स्पेसिफिकली इन पब्लिक, और कोई आम बंदा नहीं है, कोई रेडीबान नहीं है, कोई छोटा बंदा नहीं है, खातून है, वो असिस्टेंट कमिश्नर है, वो बहुत सारी मुश्किलात के बाद उस सीट पे पहुंची हुई है। और उसका बिहेवियर आप देख लें कि वहाँ पर जो भी सारा कुछ हुआ वो चुपचाप वहाँ से चली गई। वो आगे से कुछ बात भी कर सकती थी, आगे से कुछ कह भी सकती थी। फिरदौस आशिक अवान साहिबा के पास इतनी अथॉरिटी नहीं है कि उसकी जॉब ख़त्म कर सकें। उनके पास ये अथॉरिटी नहीं है कि उनको उनकी ये जॉब है उसको ख़त्म कर दें। उनके पास सिर्फ ये अथॉरिटी है कि वो उनको ट्रांसफ़र कर सकती हैं। आप बाज़ार लगाते हैं, फिर आप लोगों को अपॉइंट करते हैं, फिर वो लोग जाके चीज़ें चेक करते हैं, और ये सारा सिनेरियो इसी तरह चलता रहता है। कुछ अफसर जो अच्छे होते हैं वो वहाँ पर जाके चीज़ें देखते हैं, वो अगर कोई गलत काम हो रहा होता है उसको रोकते हैं, तो सब लोग उस पर उंगलियाँ उठाना शुरू कर देते हैं कि ये गरीबों का देखो रोज़गार ख़त्म कर रहा है। अगर वो अगर अच्छा काम इन अ सेंस जैसे लोग ये मानते हैं कि अच्छा काम है, उनको गलत काम करने दिया जा रहा है, तो फिर दूसरे लोग खड़े हो जाएंगे कि ये देखो ये क्या तरीकाकार है, इन्होंने सारी जगह पे कब्जा कर ली है, सारी रोड ब्लॉक कर दी है, इनकी रेडियाँ नहीं उठाई जा सकती, हमारी जो ब्यूरोक्रेसी है क्या काम कर रही है, हमारी गवर्नमेंट क्या काम कर रही है। असल में मसला यहाँ पे है कि हमारी जो पूरी की पूरी कौम है वो सिर्फ शिकवे और शिकायतों से भरी हुई है। वो शिकवे और शिकायतें इस वजह से है क्योंकि हमने तो कोई काम करना नहीं है,
اور ہمارا صرف زندگی کا یہی ایک مقصد ہے کہ ہم نے صرف دوسروں کی چیزوں کو پوائنٹ آؤٹ کر کے اس میں سے صحیح غلط نکالنا ہے، اور تو ہمارا کوئی کام نہیں ہے۔ سوشل میڈیا پہ بیٹھنا ہے، صبح سوشل میڈیا آن کرنا ہے اور وہاں پر کسی کی اچھا سائڈ لینی ہے اور کسی کی برائی کرنا شروع کر دینی ہے، جس کی وجہ سے ہمارے یہ سارے مسئلے پیدا ہو رہے ہیں معاشرے کے اندر۔ آپ دیکھ لیں کہ کوئی نہ کوئی انسیڈنٹ ہمارے معاشرے میں ہوتا ہی رہتا ہے۔ پچھلے سال کافی سارے اس طرح کے انسیڈنٹ ہوئے، جس میں ایک وہ انسیڈنٹ تھا، وہ جو ہوٹل میں وہ لڑکے سے انگریزی بلوائی جا رہی تھی، ہمارے سوشل میڈیا پہ ٹرینڈ شروع ہو گئے کہ اس سے انگلش کیوں بلوائی جا رہی ہے۔ میں پرسنلی میں نے اس ٹائم تو ویڈیو نہیں بنائی، لیکن میں اس ٹائم بھی اس چیز کے اگینسٹ تھا جو لوگ ان ہوٹل کی مالکان کے بارے میں باتیں کر رہے تھے۔ کیوں؟ آپ ایک پورش ایریا میں ہوٹل بنا رہے ہو اپنا، جہاں پر آپ کے پاس امبیسڈرز بھی آنے ہیں، فورن ڈپلومیٹس بھی آنے ہیں۔ کیونکہ آپ کا وہ جس سیکٹر میں وہ جو ہوٹل بنا ہوا ہے وہاں پر سب بڑے لوگ آتے ہیں، بڑے لوگ ان اے سینس کہ وہاں پر سارے ڈپلومیٹس بھی آتے ہیں، گورے بھی آتے ہیں، باہر کے لوگ بھی آتے ہیں۔ تو ایک بندہ جو وہاں پر ہوٹل کا مینیجر ہے، اس میں اتنا بھی نہیں ہے کہ وہ لوگوں سے کمیونیکیٹ کر سکے، ان کو کچھ اپنا ہوٹل کے بارے میں بتا سکے، تو پھر وہاں پر اس کی جاب کرنا بنتا ہی نہیں ہے۔ دوسری چیز، ہم اسپیسیفک رہتے ہیں اس انسیڈنٹ کے اوپر جو سیالکوٹ کے اندر ہوا۔ ہمارے ملک میں ہر بندے کو لگتا ہے کہ وہ جو ہے نا وہ سیاسی تجزیہ نگار ہے، اور ہر چیز کو ایک وہ کانسپریسی کے طریقے سے دیکھا جاتا ہے۔ اوپر سے جلتی کے اوپر تیل ڈالتا ہے ہمارا میڈیا اور ہمارا سوشل میڈیا۔ لوگ نہ کچھ دیکھتے ہیں نہ کچھ سنتے ہیں، اور ایک طوفان بدتمیزی شروع ہو جاتا ہے، بغیر کچھ ریسرچ کیے، بغیر کوئی بات جانے، بغیر کوئی بات مانے شروع ہو جائیں گے۔ اب جو ہماری یہ جو اسسٹنٹ کمشنر صاحبہ ہیں، اب ان کی تصویر میرا نہیں خیال کہ پاکستان میں سے 90% لوگوں نے دیکھی بھی ہوگی کہ وہ کس طرح کی دکھتی ہیں۔ کوئی بھی اسسٹنٹ کمشنر، وہ لڑکی ہوگی یا کمشنر ہوگی یا کوئی بھی لڑکی کی تصویر آئے گی تو اس کو فیس بک پہ شیئر کر دیا جائے گا کہ یہ دیکھیں یہ کیا کر رہی ہے۔ جو اس انسیڈنٹ کے اگینسٹ ہوں گے وہ اگینسٹ والی فوٹوز لگا رہے ہوں گے، اور جو اس کے فیور میں ہوں گے اس بی بی کے، وہ اس کی فیور کی تصویریں لگانا شروع کر دیں گے۔ نام دے دیا جائے گا اوپر صدف کا، اور نیچے جو ابھی فردوس عاشق اعوان صاحبہ جو ہیں وہ مشیر ہے وزیر اعلیٰ صاحب عثمان بزدار کی۔ اب یہ ان کی رسپانسبلٹی ہے کہ انہوں نے چیزوں کو کیسے چلانا ہے، چیزوں کو کیسے ہینڈل کرنا ہے۔ اگر وہاں پر ان بی بی سے چیزیں مس ہینڈل ہوئی تھی تو اس کا مقصد یہ نہیں تھا کہ وہ ان کو پبلکلی ڈانٹنا شروع کر دیں، یا انہوں نے جو الفاظ یوز کیے وہ بالکل بھی نازیبا الفاظ تھے، غیر پارلیمانی الفاظ تھے، جو کسی بھی انسان کے لیے استعمال نہیں کرنے چاہیے۔ اور وہ ایک اعلیٰ عہدے پہ سیٹ پہ اور وہ خاتون بیٹھی ہوئی ہے، آپ اس کے بارے میں یہ بات کر رہے ہیں کہ وہ کون انسان ہے، کون بغیرت انسان ہے جو اس نے آپ کو اس سیٹ پہ بٹھایا۔ تو یہ چیزیں جو ہے نا یہ کاؤنٹ کرتی ہیں۔ اب اس کے بعد مریم نواز صاحبہ کودا اس سارے انسیڈنٹ کے اندر، اور انہوں نے اپنی ٹویٹ کی کہ ایسا نہیں ہونا چاہیے، ملک میں جو حکومت ہے وہ اپنی نالاکی چھپانے کے لیے اس بی بی کو ہٹ کر رہی ہے یا ہماری بیوروکریسی کو ہٹ کر رہی ہے۔ اب کیونکہ وہ تو اپوزیشن کی بندی ہیں تو انہوں نے تو یہ بات کرنی ہے، لیکن عثمان ڈار صاحب نے بڑا اچھا کام کیا کہ انہوں نے اس خاتون کی فیور میں ٹویٹ کی، اور اس خاتون کی فیور میں ٹویٹ کی، اور اس کی جو اس نے کام کیے ہیں اپنی زندگی میں، وہ اپنے کیریئر کے اندر بہت سارے اچھے کام کیے ہیں، ان کے بارے میں بات کی اور اس کو سراہا، اور بینگ وومن اس چیز کو بتایا کہ وہ کتنی مشکلات سے وہ چیز یہاں تک پہنچی ہیں کہ فردوس عاشق اعوان صاحبہ وہ لیڈر ہیں، بقول ان کے وہ لیڈر ہیں۔ اگر ان کو لگتا ہے کہ وہ لیڈر ہیں تو ان کو کم از کم یہ کام نہیں کرنا چاہیے تھا، کیونکہ لیڈر کا کام، میرا یہی سٹانس ہے کہ فردوس عاشق اعوان صاحبہ نے جو کیا وہ غلط تھا۔ ایک لیڈر کو مثال بننا چاہیے تھا، وہاں پر ان کو اس مسئلے کو، جو چیز مس ہینڈل ہوئی ہے اس کو اچھے طریقے سے ہینڈل کرنا چاہیے تھا۔ اس عورت کی، اس خاتون کی، ان کو انسلٹ اس طریقے سے نہیں کرنی چاہیے تھی۔ بے شک پاکستان کے اندر بہت سارے مسائل ہیں، بہت سارے مسائل بیوروکریسی کی وجہ سے بھی ہیں، لیکن ایک لیڈر کا کام ہوتا ہے کہ مثال پیدا کرنا۔ فردوس عاشق اعوان صاحبہ نے اس طریقے سے بیہیو کیا، میرے خیال سے ان کو اس طریقے سے بیہیو نہیں کرنا چاہیے تھا، اور ان کو اپولوجائز ہونا چاہیے اس چیز کے اوپر، اور وہ اپولوجائز ہوں گی تو وہ ایک اچھی مثال پیدا کریں گی جس سے پاکستانی معاشرے پہ ایک اچھا اثر پڑے گا۔ ایسا نہیں ہوگا کہ اگر وہ اپولوجائز کریں گی تو اس سے کوئی فرق نہیں پڑے گا۔ ہوپ سو کو میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ تھینک یو سو مچ۔ اللہ حافظ۔